علیکم حضور. حضور حضرت مریم اور حضرت آسیہ دونوں نے اپنی زندگیوں میں قربانی کی، ان میں سے کس کی قربانی زیادہ تھی؟ حضرت مریم کی. جزاک اللہ. ختم ہو گیا؟ جی حضور. لاؤ مٹھائی لے. کیا اٹھو جی تقسیم کر دو. چلو آ جاؤ جی، تم بھی لے جاؤ آگے. سارے تمہارے ہیں اور ہر بھائی کے. شاباش. السلام علیکم. چینی بناؤ اینی سے پوچھ کے بولو آگے. اچھا اجازت ہے پھر.